خرگوش کا گوشت کھانا جائز ہے؟ ہاں جی جائز ہے، شیعہ نہیں کھاتے، وہ کہتے ہیں کہ مادہ خرگوش جو ہے اس کو حید آتا ہے۔ میں نے کہا اللہ کے بندے ہے تو تیری بیوی کو بھی حید ہے، اس کو بھی چھوڑ دو۔ پھر اس کے بعد نہیں بولا، لیکن اگر حیض کی وجہ سے تم نے خرگوش کو چھوڑا ہوا ہے تو حیض تو تیری بیوی کو بھی آتا ہے، اس کو بھی چھوڑو، جان چھڑاؤ۔